अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फोरसाइट के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे हाल ही में पाकिस्तानी सहाफ़ी के उस मर्डर के वाक़े के हवाले से, जिसके बारे में ख़ासी तशवीश पाई जाती है, न सिर्फ पाकिस्तान की सहाफ़ी बरादरी में बल्कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो भी इस चीज़ को ख़ासी तशवीश ज़दा निगाहों से देख रहे हैं। बात अगर की जाए पाकिस्तान की या पाकिस्तान हुकूमत की या अपोजिशन में बैठे हुए अरकान की, या अगर बात कर लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो इस कत्ल के तमाम तर मुहर्रिकात को ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि जो कारकर्दगी रही है गुज़िश्ता दिनों में पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ की, उससे इसको रिलेट किया जा रहा है और ये बताया जा रहा है कि जो उनकी परफॉर्मेंस थी, जिस प्रोग्राम में उन्होंने कुछ तहक़ीक़ात सामने लाने की बात की थी और इस हवाले से वो अगर किसी के साथ मिलकर कुछ काम कर भी रहे थे तो उस सबब से इनको कत्ल कर दिया गया है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, क्या वाकई महज ऐसा ही है कि किसी एक शख्स की परफॉर्मेंस को लेकर उसको कत्ल किया जा सकता है, या फिर हुकूमत पाकिस्तान या पाकिस्तान के मौजूद इदारे इस हद तक जा सकते हैं कि ज़ातियात के ऊपर जाते हुए उस शख्स को जो है वो कत्ल करवा दें या उसका मर्डर कर दें या उसकी ज़िंदगी का ख़ात्मा मुमकिन बनाया जा सके। लेकिन ऐसा नहीं है और पाकिस्तान में इससे बेशतर भी, इससे पहले भी कई सहाफ़ी ऐसे गुजरे हैं जो इस तरह की तहक़ीक़ात सामने लाते रहे हैं, जो ऐसे लोगों के बारे में बहुत सारे राज पब्लिक के सामने लाते रहे हैं जिसके बारे में कहा जाता था कि बात करना ममनू है। बात अगर सहाफ़त की जाती है तो ये कहा जाता है कि जितनी ज़्यादा आज़ादी सहाफ़ियों को पाकिस्तान में हासिल है, इतनी किसी मुल्क में आपको नज़र नहीं आएगी। बिलखुसूस अगर हम यहाँ अमरीका की बात कर ले तो यहाँ पर भी डूज़ एंड डोंट्स लोगों को बता दिए जाते हैं, ख़ास करके सहाफ़ी बरादरी के जो नॉर्म्स हैं उस हवाले से उनको आगाह किया जाता है और कहा जाता है कि क्या आपकी लाइन्स हैं जिसको आपने क्रॉस नहीं करना है। लेकिन अगर पाकिस्तान में देखा जाता है तो लाइन्स क्रॉस करने को भी आज़ादी सहाफ़त का नाम दे दिया जाता है और ये कहा जाता है कि जानकारी उनका हक़ है, उनका आईनी और क़ानूनी हक़ है और उसको इस्तेमाल उसका जो है वो लाजमी समझा जाता है। अरशद शरीफ के कत्ल का जो सबब बना वो क्या था, अरशद शरीफ के कत्ल से किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ और अरशद शरीफ के कत्ल की तहक़ीक़ात क्या सामने ला सकेंगे, इस पर हम आज कुछ बातचीत करेंगे। और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं कर्नल रिटायर्ड रिजवान अहमद। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम फोरसाइट में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। सीनियर डिफेंस एनालिस्ट कर्नल रिटायर्ड रिजवान अहमद हमारे साथ प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए सर। ये मुझे बता दीजिए कि जिस तरह से इस वक्त हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनली या ग्लोबली अगर हम बात कर लें तो पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट अरशद शरीफ, जिस तरह से उनका मर्डर हुआ कीनिया में और फिर उसके बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ़ लोगों की जानिब से मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करते हुए इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला शुरू हुआ और हर शख्स ने अपनी अदालतें लगा ली। तो जो कुछ इस वक्त लोगों को दिखाने की या बताने की कोशिश की जा रही है या जिस डायरेक्शन पर इसके रिजल्ट्स को ले जाने की कोशिश की जा रही है, क्या ऐसा ही है? क्या वाकई उन इदारों के मुलव्विस होने का कोई इम्कान हो सकता है जिसका इस वक्त पाकिस्तान की अपोजिशन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाम ले रही है, उनके अरकान, उनके फॉलोअर्स जिक्र कर रहे हैं? क्या वजह हो सकती है? आप क्या समझते हैं, क्या मकसद हो सकता है अरशद शरीफ के कत्ल का? जी, बहुत शुक्रिया। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने इतने एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक को एक इतने मौजूद तरीके से उठाने की कोशिश की है एंड आई एम रियली ग्रेटफुल। और आपके सवाल जो हैं वो बड़े जेन्युइन कंसर्न्स हैं। तो मैं थोड़ा-सा इस स्पेसिफिक टॉपिक पे आने से पहले ना कि इट्स अ वेरी वेरी ट्रेजिक इंसिडेंट कि एक सीनियर सहाफ़ी के साथ इस तरीके से जो है ना उनको अपनी जान से हाथ धोने पड़े। लेकिन मैं इसके अलावा सिर्फ ये बताना चाहूँगा कि ये सीनियर सहाफ़ी एक तो पाकिस्तान के वन ऑफ द लीडिंग जर्नलिस्ट थे, नंबर 1 गोज़ विदाउट सेइंग। बट बिसाइड्स कि एक जर्नलिस्ट की एज़ ए इंडिविजुअल, किसी भी जर्नलिस्ट की इस वक़्त आज के दौर में जो एक उसका एक क्लाउड है, उसकी पावर है, उसकी एक न्यूसेंस वैल्यू है। मैं उसके लिए एक आपको एग्ज़ाम्पल एनालॉगी कोट करना चाहूँगा कि 2018 के वाक़ये में एक अदनान खशोगी के नाम से एक साहब थे, जिनका मर्डर हो गया और उनका मर्डर हुआ था टर्की में और इट हैपेंड इन सऊदी एम्बेसी। और जिसके ऊपर यानी कि एमबीएस को अल्टीमेटली यानी कि आज तक इट हैज़ ये 5 साल हो गए हैं और अमेरिका से उनकी जो रिलेशनशिप है वो स्ट्रेन्ड है जस्ट बिकॉज़ ऑफ द रीज़न कि एक जर्नलिस्ट जो है और उस पे ये एक जो इल्ज़ाम लगे कि उसके ऊपर लेवल हुआ कि वो एमबीएस ने सऊदीया से उसको प्रोपेगेट करके किसी भी तरीके से इंस्टीट्यूशनलाइज़ करके उसको मर्डर करवाया गया। तो सिर्फ बताने का मकसद ये है कि एक जर्नलिस्ट और जर्नलिस्ट की पावर क्या है कि एक सुपर पावर अमेरिका और सऊदीया डेफिनेटली इज वन ऑफ द रीजनल पावर्स एज वेल। तो उनकी जो है ना आपस में ठन गई। नाउ कमिंग बैक टू दिस अरशद शरीफ इंसिडेंट, देखिए अरशद शरीफ साहब का पाकिस्तान से चले जाना तो एक बहुत बड़े पॉपुलर लीडर का एक जो पाकिस्तान से चले जाना जिन हालात में,
पेशावर से फ्लाई करके गए, फिर वो दुबई गए, फिर दुबई से उनको कीनिया जाना पड़ा, बीच में कोई रूमर्स हैं कि शायद उनका इंग्लैंड का भी चक्कर लगा था। तो एक जो ओवरऑल सिचुएशन और सिनेरियो जो बिल्ड हुआ उनकी ज़ात से, इवन उनके मर्डर से पहले या उनकी किलिंग से पहले या उनकी जो भी उनका इस दुनिया से उनको जाने का रीज़न बना, तो वो भी एक बड़ा ट्रेजिक है। एक तो ऐसा होना नहीं चाहिए था, किसी भी सहाफ़ी को मुल्क छोड़ के किसी भी वजह से, किसी भी थ्रेट की वजह से, वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसको अपना मुल्क छोड़ना चाहिए। तो इवन कि ये भी एक बहुत बड़ा एक है, और ये दैट्स पार्ट ऑफ द गेम। और इस पे एक मेरे ख़्याल में जो डीजीआई, एसपीआर वगैरह की बड़ी क्लियर कट एक उनकी वो भी आ गई थी, स्टेटमेंट भी आ गई थी कि नॉट ओनली कि उनके मर्डर की इन्वेस्टिगेशन हो, रादर मर्डर से पहले इस बात की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। नाउ कमिंग बैक टू द स्पेसिफिक्स टू दिस इंसिडेंट्स, और इस पर डिफरेंट वर्जन्स जो चल रहे हैं, तो आपने अपने सवाल में भी पॉइंट उठाया, लेकिन लेट मी समराइज देम पॉइंट बाय पॉइंट, क्योंकि बातें बहुत हो जाती हैं, लेकिन आजकल इंफॉर्मेशन एज है, डिस्ट्रैक्शंस हो जाती हैं। तो पॉइंट टू पॉइंट अगर आप देखें तो देयर आर is a political party. I would not like to take the name, but they are straight away directly blaming it to specific quarters of the establishment or intelligence agencies. ठीक है, ये और फिलहाल में सबको पता है। चले मैं इसको कह देता हूँ, इमरान खान साहब ने इसको ब्लेम किया है आईएसआई और उनके उस तरफ करके एस्टेब्लिशमेंट की तरफ फिंगर पॉइंटिंग की अपने बयानात में। देयर इज अनदर वर्जन जो हमारे पास आता है, जो प्रेस है, एक बड़ी एक लासानी सी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है पाकिस्तान की हिस्ट्री में फॉर द फर्स्ट टाइम, जिसमें डीजीआईएसआई और डीजीआईएसपीआर दोनों ने बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, एंड दे वर कमिंग अप विद सम अदर जो उसका एक डायमेंशन थी, उन्होंने वो एक्सप्लेन करने की कोशिश की। देयर इज येट अनदर एंगल जो कि थर्ड है, इसके अंदर वर्जन है, वो भी मैं आपको ऑन कोट कर रहा हूँ। इसको इन सारों को ना हमें टुकड़ों को जोड़ना पड़ेगा, पजल को, फिर इसमें से एक पिक्चर निकलेगी जो कुछ हमारे पास हकाइक इस वक्त सामने आ चुके हैं। फैसल वादा साहब जो कि पीटीआई के बड़े मुतहर्रिक रुकन थे, आजकल सुना उनकी रुकनीत कैंसिल कर दी गई है, तो ही केम अप विद अ वेरी एक बड़ी जो उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने धुआंधार किस्म की, और उन्होंने एक थर्ड वर्जन दिया कि इसमें कुछ लोग ऐसे इन्वॉल्व हैं जो इमरान खान को भी नहीं पता, और उनको खराब करने के लिए उन्हीं के ग्रुप में से जो है ना वो उनको लीड कर रहे हैं। और एक तरीके से उसका मतलब आसान लफ्ज़ों में उसकी तशरीह करें तो यानी कि अपने ही दोस्त जो है ना बगल में छुरी रख के वो उनको इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी को खराब करके अंधे कुएं की तरफ लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये मैं फैसल फादल साहब की बात को समझ चुका हूँ। चौथा एक और वर्जन भी है जो कि कीनियन पुलिस का ऑफिशियल वर्जन है। कीनियन पुलिस का जो ऑफिशियल वर्जन है, तो दे आर टॉकिंग अबाउट समथिंग कि जी ये एक एक्सीडेंटल फायर हुआ, और कोई मिसिंग आइडेंटिटी के तौर पे उन्होंने पूरा एक वो मफरूज़ा गढ़ा हुआ है कि वो एक बच्चा हुआ हो गया, गाड़ी थी वगैरह वगैरह, बहुत ज़्यादा इस वक्त हर जगह सबको पता है, रिपीट करने की जरूरत नहीं है। तो दैट इज अनदर वर्जन, उसको भी आपने उसको नज़र में रखना है, क्योंकि डेफिनेटली कीनिया है और उनका एक ऑफिशियल उनकी पुलिस का एक स्टेटमेंट उनकी इमीडिएटली उनकी आई थी। नाउ देयर इज येट अनदर थिंग इज कि जो इसमें इन्वेस्टिगेशन है पाकिस्तानी ऑफिशियल अथॉरिटीज, वो इन प्रोग्रेस हैं, टीम यहाँ से जा चुकी है, और एक बड़ी कंपोजिट टीम है, और एक कायदे के मुताबिक वो यहाँ से फ्लाई करके कीनिया जा चुके हैं, और उन्होंने भी वहाँ पे तमाम जो सबूत थे जिस हद तक वो इकट्ठे कर सकते, रिपोर्ट्स आ रही हैं, उन्होंने इकट्ठे किए हैं। तो ये मैंने पांचों चीजें आपको इसलिए बयान की हैं कि स्टार्टिंग फ्रॉम अ पॉलिटिकल पार्टी टू द एस्टैब्लिशमेंट टू द फैसल वादा स्टेटमेंट टू द कीनियन पुलिस स्टेटमेंट, और जो इन्वेस्टिगेशन अभी ऑन गोइंग हो रही है पाकिस्तान से जाके जो वहाँ पे एक दूसरे मुल्क में कर रही है वो, अब हम जब इन पांचों पजल्स को जोड़ते हैं तो फिर ही इसमें से कोई एग्जैक्ट सिचुएशन निकलेगी कि जो आपको लीड करेगी, बताएगी विद द फैक्ट्स एंड फिगर्स। उससे पहले जो भी कुछ है वो विम्सिकल है, वो अजम्पशंस हैं, और वो उन अजम्पशंस को भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो पहले तो ये बात मतलब तसल्ली कर लेनी चाहिए कि इसमें फिंगर पॉइंटिंग के बजाय थोड़ा सा लेट दिस डस्ट टू सेटल डाउन, और स्पेशली जो मैंने पांचवा आपसे जो इसका मुतारिफ कराया है कि इन्वेस्टिगेशन पर पाकिस्तानी अथॉरिटीज की तरफ से हो रही है, तो लेट्स वेट फॉर इट, और इसकी फाइंडिंग्स को देखें और इसके आउटपुट को देखें। तो ये बताएं रिजवान साहब कि आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कौमी सलामती के इदारे हैं पाकिस्तान के, उनको ही इन तमाम तर चीज़ों का जिम्मेदार क्यों ठहराती है? अच्छा जी, बहुत शुक्रिया सुमित जी, आपने बड़ा अच्छा पॉइंट ये सेकंडली कंसर्न रेज किया है, और इट इज़ वेरी वेरी अनफॉर्चुनेट जो ये वाकया पेश आया है। और उसके बाद जो है हमारा जो सबसे बड़ा जो आर्च राइवल है, हमारी जो सबसे बड़ी एडवर्सरी है, सबसे बड़ा जो दुश्मन मुल्क है इंडिया, तो इंडिया को जो है ना मुंह खोलने का, उनको बात करने का मौका मिला है। और यहाँ पे भी मैं आपको एक टेक्निकल एक रीज़न यहाँ पे मैं आपसे ये शेयर कर दूँ कि अगर देखा जाए तो तहरीक इंसाफ और इमरान खान की मूवमेंट, जब से उनको गवर्नमेंट से डीसीट किया गया है, ये मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू, उसके बाद से देखा जाए तो प्राइमरली जो उनकी जो पूरी की पूरी जो स्ट्रगल है, प्राइमरली ऑन अ प्राइमरी बेसिस, वो तो एंटी एस्टैब्लिशमेंट एंटी मिलिट्री है।
اور آن اے سیکنڈری بیسس جو ان کی جو موومنٹ ہے دیٹ از اگینسٹ دا پولیٹیکل پارٹی جو کہ اس وقت گورنمنٹ میں موجود ہیں. میں اس کو ایسے ایزیوم کرتا ہوں. یو مے ہیو اے ڈفرنس آف اوپینین. اگر پرائمرلی بھی اگر ان کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اینٹی باجوہ یا اینٹی چیف آف آرمی اسٹاف یا اینٹی جی ایچ کیو اور اینٹی آئی ایس آئی کا موومنٹ رہی اوور اے پیریڈ آف ٹائم، جس میں بہت سارے ورڈز یوز کیے گئے، جانور، نیوٹلر، ہینڈلر اینڈ غدار، میر جعفر، میر صادق اینڈ آل نان سینس، اور سوشل میڈیا پہ بے تحاشا ٹرینڈ چلائے گئے. دا پوائنٹ ٹو انڈرسٹینڈ از کہ انڈیا کے مین اسٹریم میڈیا نے اور انڈیا کے اسپوکس پرسنس نے، کی اسپوکس پرسنس نے، ہمارے دشمن نے پچھلے فار دا پاسٹ 6 months اس چیز کو نہیں پک کیا تھا، اس کو نہیں لفٹ کرائی تھی، اس کو ایز سچ انہوں نے اپنے میڈیا میں کوئی اتنا ہائی لائٹ نہیں کیا تھا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ آپس میں جو لگے ہوئے کرتے رہیں. بٹ دا مومنٹ عمران خان came straight away against the ISI، اور جب ایک پولیٹیکل پارٹی نے، ایک پاپولس پارٹی نے ایک پاپولر ایجنڈا کے تحت، ایک کیمپین کے تحت، ایک نیریٹو کے تحت جب ISI کو ملائن کرنے کی کوشش کی ہے، تو دیٹ واز اے ٹائم کہ انڈینس نے امیجیٹلی اس چیز کو پک کیا، اور پھر انہوں نے اپنے مین اسٹریم میڈیا پہ اور مین اسٹریم جو اسپوکس پرسنس ہیں، ان کے جرنلسٹ ہیں، اینکرز ہیں، انہوں نے آپ کے بھی لوگوں کو بٹھا کے جو ہے نا، فیاض چوہان صاحب واز آلسو دیئر اینڈ ہی واز کوائٹ کائنڈ آف ہیوملیٹڈ ٹو بی ویری آنیسٹ، لیٹ می پٹ اٹ آن ریکارڈ. تو انہوں نے اس کو ایکسپلائٹ کیا. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اینڈ دس نیڈس ٹو بی انڈرسٹوڈ کہ یار 6 مہینے ہو گئے بٹ انڈینس جو ہیں انہوں نے انٹرویو نہیں کیا تھا. دا مومنٹ آئی ایس آئی کو ڈائریکٹ بائی نیم لے کے اگر ایک پولیٹیکل پارٹی نے خراب کرنے کی کوشش کی ہے تو امیڈیٹلی آپ کے ایڈورسری نے اس کو ہائی لائٹ کیا. اور اس کے ہائی لائٹ کرنے کی وجہ کیا ہے؟ بیکاز کہ انڈینس آر ایکچولی ورلڈ اگینسٹ ہماری جو ایک سپریم ایک اسپائی کی جو ایجنسی ہے آئی ایس آئی، ورلڈ کی ون آف دا لیڈنگ ایجنسیز ہے، وہ اس سے خوف زدہ ہیں، اس سے خائف ہیں، اور جب ان کو اندر سے موقع ملا تو انہوں نے اس کا کوئی عذر نہیں چھوڑا. تو دس از ویری ویری انفارچونیٹ. بٹ ڈیفینیٹلی یہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ خدا نخواستہ اس کے کوئی بہت زیادہ لانگ ٹرم کوئی آپ کو کوئی اسٹریٹجیکلی کوئی آپ پہ کوئی اس کے کوئی نیگیٹو امپیکٹ آئے گا یا آپ کوئی کچھ ہو جائے گا، کیونکہ جو ادارہ ہے، جو ایجنسی ہے، جو اتھارٹیز ہیں، دے آر دیم سیلف جو ہے وہ بیٹل ہارڈنڈ ہیں، اور اوور اے پیریڈ آف 30 40 50 ایئرس جو ہے نا میچور ہوئے ہوئے ہیں. یہ کوئی آج کے نہیں ہیں. تو بٹ اٹس اوور آل انفارچونیٹ، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اس کا سدباب بھی ہونا چاہیے. اور کسی نہ کسی اسٹیج پہ جو بھی لوگ ہیں کنسرن کوارٹرس میں، انہیں سوچنا چاہیے کہ ایک پولیٹیکل کیمپین کو، ایک پولیٹیکل اسٹرگل کو اگر ہم پولیٹیکلی رکھیں تو وہ پورے ملک کے لیے بہتر ہے، اور سیاسی چیز کو سیاست کے ساتھ ہی سالو کیا جائے تو وہ بہتر ہے، رادر دین ٹیکنگ دس ٹو دا کوارٹر، جن کا یہ کام نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے، کیا جو رویہ ہے اس وقت اپوزیشن لیڈر عمران خان کا، اور جس طرح سے وہ ایک باقاعدہ لانگ مارچ کا بھی آغاز کیے ہوئے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ آزادی کا مارچ ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ایسے لوگوں سے آزادی لی جائے جو ان تمام تر چیزوں کے پیچھے انوالو ہیں ان کے خیال میں، تو کیا یہ رویہ زیب دیتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان حالات میں کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان مخالف قوتیں اس تلاش میں ہیں کہ کوئی ایک ایسا سبب بنے، کوئی ایک ایسا ریزن بنے، کوئی ایک ایسی وجہ سامنے آ جائے جس کو لے کر وہ مزید انتشار کریٹ کر سکیں اس ملک میں، مزید اس قوم کے لیے نقصان کا سبب بن سکے، کیوں پھر اس راہ پر چلا جا رہا ہے؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کیوں کر ایسا کر رہے ہیں جس سے پاکستان مخالف قوتوں کو مزید تقویت مل سکے؟ ٹو بی ویری آنیسٹ، ان مائی اون پرسنل ہمبل کیپیسٹی، میری اپنی ذاتی رائے کے اندر عمران خان اور عمران خان کے بیانیے کو اور ان کی باتوں کو اتنا سیریس لے کے، جب وہ وداؤٹ اینی کنوکشن، وداؤٹ اینی ثبوت، وداؤٹ اینی ٹیسٹیمونیل، وداؤٹ اینی ایویڈینسز، وداؤٹ اینی ٹینجیبل پروفس جہاں سے وہ چیز کو سرا جوڑ سکیں، تو صرف قیاس آرائیاں، صرف باتیں، صرف ہوا میں کہہ دینے سے، لیبل کر دینے سے، اور سوشل میڈیا کا جو 5th جنریشن وارفیئر کا جو ہمیں آج کل ایک ٹول ملا ہوا ہے ایکسپلائٹ کرنے کا، جہاں پہ لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ پراپر ڈیو ڈیلیجنس کر سکیں یا چیزوں کو فیکٹس کو آئیڈینٹیفائی کریں یا چیزوں کے اندر کھوج لگائیں. تو ایک نارمل ٹک ٹاک کے اوپر اور اسنیک ویڈیو کے اوپر اور ٹویٹر کے اوپر اور فیس بک کے اوپر جو چھوٹی چھوٹی جو ویڈیو اور واٹس ایپ کے اوپر جو وائرل چیزیں ہوتی ہیں وہ لوگوں کو نظر آتی ہیں، امیڈیٹلی وہ دیکھتے ہیں اور اس سے ان کی پرسیپشن جو ہے نا وہ بلڈ ہو جاتی ہے. اس پرسیپشن کے اوپر جو ہے یہ بہت ڈینجرس ہے، یہ بہت ڈینجرس ہے. اور یہ پچھلے 10-12 سال میں اس کی بھی، میں اگر آپ مجھ سے اس کے بعد میں ہم اس کو بھی تھوڑا ایکسپلین کریں گے کہ بیسیکلی یہ پرسیپشن کیسے بلڈ ہو کے یہ ڈینجرس کیسے ہے. لیکن اس ڈینجرس پرسیپشن کے اوپر اگر آپ ہارڈ کور مین اسٹریم پریس کانفرنسز کر کے اگر آپ اپنا بیانیہ بتانے کی کوشش کریں گے، جو کہ جینین بھی ہے، جو کہ ٹینجیبل بھی ہے، جو کہ ود ان دا نارمز ہے، جو کہ بالکل ایک ان کی مطلب جو پریس کانفرنس ان کے کانٹینٹ کو آپ دیکھ لیجیے تو اس میں اٹ گوز وداؤٹ ڈینائنگ کہ دا وے دے ور، جس طریقے سے اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن آن اے بیسس آف امپیکٹ، لوگوں کو میسز کو اس کا امپیکٹ جو ریسیو ہونا چاہیے اس کے خلاف،
تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ آج کل کی اس کیمپین کے اگینسٹ اس قسم کی کوئی پریس کانفرنسز جو ہیں وہ کوئی امپیکٹ کریٹ کر پائیں گی لاسٹنگ قسم کا. لوگوں کے جو مائنڈ سیٹ جس طرف جا رہے ہیں اس کو کنزرو کرنے کے لیے اس کا ڈیلیبریٹ ایفرٹ اور آپ کو جو ہے نا ڈفرنٹ اسٹریٹجیز اس میں ہیں اپنانی پڑیں گی. فار ایگزامپل ہائپوتھیٹیکلی سینگ کہ چائنا میں جو ہے یہ اس قسم کے سوشل میڈیا واٹس ایپ وغیرہ وغیرہ کی ٹوٹل ممانعت ہے, تو وہ اگر ہیومن رائٹس اور وہ آپ کے بات کرنے کے رائٹس کو کے اگینسٹ ہے تو میں یہ ایک دوسری ڈبیٹ نکل آتی ہے. لیکن کسی نہ کسی جگہ پہ جا کے آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی پابندیوں کا جو ہے نا وہ عمل دخل کرنا پڑتا ہے. سیکنڈلی یہ ہے کہ لوگوں کے پاس چونکہ ایک اوور آل بھی ایک گلوبل جیو پولیٹیکل اور لوکل اور ریجنل جو کووڈ کے بعد سے لے کر کے اور پھر سیلاب کے بعد سے لے کر کے اور یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے بعد سے لے کر کے اور جو اکنامک انسٹیبلٹیز کے بعد سے لے کر کے اور سیویئر انفلیشن سے لے کر کے اور جو گلوبل سیویئر انفلیشن اور لوکل انفلیشن اور پرائز ہائیک اور سارا کچھ کے بعد جو لوگوں کے اندر ایک فرسٹریشن ہے, ایک کرائسس ہے, ایک جو ان کے اندر جو ان کے جذبات اور ایموشنز ہرٹ ہوئے ہیں اکنامکلی, سوشلی, مورلی, ہر طرح سے. مطلب مہنگائی نے ہر ایک کو مار دیا ہے, اچھے کو مار دیا, وائٹ کالر کو بھی مار دیا ہے, اپر مڈل کلاس کو, انڈسٹریلسٹ کو, ایوری بڈی از کرائنگ. تو وہ جو ایک ان کا جو ایک برن آؤٹ ہے اس کو نکالنے کے لیے سوشل میڈیا اور اس قسم کے بیانات جو ہیں تو وہ بھی جو ہے اس کے ساتھ ایک فیول فار فائر کا کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک بڑی لمبی ڈبیٹ ہے کہ اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جائے, لیکن ایک پریس کانفرنس اس کے لیے کافی میرے خیال میں نہیں ہونی چاہیے. اور اس پہ تمام اسٹیک ہولڈرس کو جو کنسرن کو بیٹھ کے سوچنے کی ضرورت ہے کہ جو بات گھر کی لڑائی ہے, گھر کی بات ہے, گھر کی جو مس انڈرسٹینڈنگز ہیں وہ گھر میں رہیں. ایسا نہ ہو کہ وہ گھر کی چیز جو ہے نا وہ باہر جائے, باہر کی اینیمیز جو کہ ہمارے رائولز ہیں سنس ایجز, تو وہ اس کو کسی بھی طریقے سے ایکسپلائٹ کر سکیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے سلامتی ہم بات کریں, قومی سلامتی کے اداروں کو ذمہ دار قرار دینے کی اور عمران خان صاحب کی جس طرح بات کی جاتی ہے, تو آخر ایجنڈا کیا ہے, کس ایجنڈے کے اوپر اس وقت آپ کو چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں عمران خان؟ اور خاص کر کے جس طرح پریس کانفرنس پھر ہم نے دیکھی بعد میں کہ ڈی جے آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہو رہی تھی, اس میں ڈی جے آئی ایس آئی بھی پہلی مرتبہ اس طرح کسی پریس کانفرنس میں آئے, اس کو بھی بہت حد تک ڈسکس کیا جا رہا ہے. کیا آپ کا خیال ہے ایسا ہونا چاہیے تھا, یہ پریس کانفرنس کی جانی چاہیے تھی اور پھر اس کو اس طرح سے ڈسکس کیا جانا, کیا ہونا چاہیے؟ فار دا فرسٹ ٹائم ببانگ دہل اب یہ اسٹیٹمنٹس آ چکی ہیں کہ جب ایک ادارہ ہے جس کی پہلے پاس میں پولیٹیکل انوالومنٹ رہی ہے اور اب وہ ایک اپنا انسٹیٹیوشنل فیصلہ لے کر آ کے اس کو ایکسپریس کر چکے ہیں بتدریج اپنی پریس کانفرنسز میں ان کے کنسرن کوارٹر سے, آئی ایم ٹاکنگ آف ملٹری اسٹیبلشمنٹ, کہ جناب ہم اب اے پولیٹیکل ہیں, ہم نیوٹرل ہیں, ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. دس از اے انسٹیٹیوشنل ڈیسیجن اور دس انسٹیٹیوشنل ڈیسیجن ہیز بین ٹیکن اپ فار وائل جو فوج کی وہ والی لیڈرشپ ہے جس نے اگلے 15-20 ایئرس تک افیکٹو ہونا ہے. تو فار نیکسٹ ڈیکیڈ پلس کے لیے ملٹری نے یہ باور کر دیا ہے کہ جناب ہم اس وقت اے پولیٹیکل ہیں, تو وی آر آؤٹ آف دا کانسٹیٹیوشنل, مطلب ہم اپنی ود ان کانسٹیٹیوشنل باؤنڈریز اور نارمس کے اندر آپریٹ کریں گے, ہم کسی پولیٹیکل ٹویکنگ انجینئرنگ میں نہیں آئیں گے. تو یہ بہت بڑی اور بڑی اچھی اسٹیٹمنٹ ہے, اینڈ اس کو میں لنک وہاں سے کر رہا ہوں کہ اگر آرمی نے اس چیز کو پلیش کر دیا ہے تو کوائٹ لائک وائز اور جتنے بھی ادارے ہیں, میڈ بی دا میڈیا, میڈ بی عدلیہ, میڈ بی اینی اسٹیک ہولڈر, تو وہ ان کو چاہیے کہ اس کی پاسداری کریں. اور آئین شوڈ بی دا سپریم, اٹ شوڈ بی دا بائنڈنگ فورس, اٹ شوڈ بی دا رولنگ فورس, اور وہ پھر اس کو لے کے چلے. اینڈ دیٹ از دا اونلی وے وچ از دا وے فارورڈ فار دس کنٹری, ٹو بی ویری آنیسٹ. پاکستان کے اندر پوٹینشیل جو ہے وہ ان لمیٹڈ ہے, دس از ڈاکومنٹڈ, دس از اے ڈاکومنٹڈ فیکٹ. آپ کی عوام میں, آپ کی نیشن میں, آپ کی ہیومن کیپٹل میں, آپ کے نیچرل ریسورسز میں, آپ کی جو اسٹریٹجک پوزیشننگ میں پاکستان کے اندر جو پوٹینشیل ہے رائز کرنے کا, گرو کرنے کا, فرنٹیئر اکانومی بننے کا, ایمرجنگ ڈیولپنگ سے ایمرجنگ اکانومی بننے کا, وہ بے تحاشا ہے. بٹ سم آف دی ادر وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ایکسپلائٹ اٹ ٹو دا بیسٹ just because of the reason that we are circling, and جو binding and unity ہے which should focus towards the Pakistan, we should not focus and we should not look towards any specific کسی ایک انسٹیٹیوشن کے اوپر نہ ہو. ہر کوئی انسٹیٹیوشن اپنے آپ کو اونچا کرنے کی کوشش نہ کرے, لیکن برادر ملک کو اونچا کرنے کی بات کی جائے. اور یہاں پہ میں اگین ایک پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ, جو کہ شہباز شریف صاحب کی بار بار, وہ ایک جو ہمارے کرنٹ پرائم منسٹر ہیں اور ان کی پارٹی ہے, ان کا یہی اسٹانس ہے کہ ہم جو ہیں وہ ریاست بچانے کے لیے آئے ہیں, ہم سیاست بچانے کے لیے نہیں آئے. I don't say that I endorse it اور میں 100% ان کے ساتھ اس پہ ایگریمنٹ میں ہوں, لیکن فار دا سیک آف انٹلیکچوئل ایک ایگریمنٹ کے طور پہ ایٹ لیسٹ انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ لیٹس کیپ دا پالیٹکس آن ون سائڈ اینڈ لیٹس جسٹ فوکس ٹورڈز دا نیشن بلڈنگ اینڈ پاکستان کی گروتھ کی طرف. تو یہ کنسرن ہے کہ آرمی سے بھی آ رہا ہے, جو موجودہ اس وقت پاور میں جو گورنمنٹ ہے وہاں سے بھی آ رہا ہے, لیکن سم آف دی ادر دیر از اونلی ون سنگولر پارٹی
जो इस वक्त ओवरवेलमिंगली पाकिस्तान को एक ऐसे पॉपुलिस्ट एजेंडा के तहत जो है वो रूल भी कर रही है, नज़र भी आ रही है, विजिबल भी है, इस वक्त लॉन्ग मार्च भी उनका चल रहा है, दो इतना कामयाब नज़र नहीं आ रहा। तो सम ऑफ दी अदर वो कहीं इसके अंदर बीच में जो है ना फिट इन नहीं हो रहे, बल्कि उनकी तो बहुत ही गैर आइडियल गैर जमहूरी जो है ना वो डिमांड है कि जो मिलिट्री है वो इंटरवीन करे और इंटरवीन करके इलेक्शंस कॉल करवाए एंड इलेक्शंस के अलावा भी जो भी उनकी जो तरजीहात हैं उसको जो एंडोर्स करे। तो बात चली थी सहाफ़ियों से, तो सहाफ़ियों पे कोई कदम नहीं होनी चाहिए एंड दे शुड बी ओपन टू गो बियॉन्ड लिमिट्स। और मैंने अगेन से स्टार्ट लिया था, वो बाद में दोबारा कोट कर दूंगा, अदनान खशोगी साहब का 2008 का मर्डर का इंसिडेंट जो है वो केस स्टडी मौजूद है कि सहाफ़ी की पावर और सहाफ़ी की स्ट्रेंथ क्या है। प्लीज एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो कुछ मजीद गुफ्तगू करेंगे अरशद शरीफ केस मर्डर के हवाले से। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम फोरसाइट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल और उसके बेनिफिशरीज़ के हवाले से हम कुछ बातचीत कर रहे हैं। हमारे साथ सीनियर डिफेंस एनालिस्ट कर्नल रिटायर्ड रिजवान अहमद मौजूद हैं। कर्नल साहब, ये बता दीजिए कि पाकिस्तान में सहाफ़ियों के लिए इस वक्त क्या सूरत हाल है, क्या हालात हैं? कहा जाता है कि जी मालूमात हासिल कर लेना, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना यकीनन एक सहाफ़ी की ड्यूटी है, ये उसकी जॉब है ये। लेकिन जिस तरह से अरशद शरीफ के केस में कहा जा रहा है कि उनके पास कुछ इस तरह के राज आ गए थे, उनके पास कुछ ऐसी इंफॉर्मेशंस थी या उनके पास कुछ ऐसी मालूमात थी, ऐसी रसाई उनकी हो चुकी थी इन जगहों पर कि जो उनके मर्डर का सबब बना। क्या वाकई ऐसा है? ऐसा हो सकता है कि किसी सहाफ़ी की मालूमात उसके लिए ख़तरनाक बन जाएँ? और क्या पाकिस्तान सहाफ़ियों के लिए ख़तरनाक है? इनका कोई मुस्तक़बिल नहीं है इधर? आपके सवाल में दो तीन चीज़ें हैं जो मैं समझ पाया हूँ। पहली बात, इसको यहाँ तक ले लेते हैं कि सहाफ़ी और सहाफ़ी का इंफॉर्मेशन से ताल्लुक़। तो एक सहाफ़ी और सहाफ़ी के पास अगर इंफॉर्मेशन ख़बर नहीं होगी तो वो सहाफ़ी होगा ही नहीं। तो यहाँ तो मैं 110% इस बात से डिनाई करता हूँ कि किसी भी सहाफ़ी पे कोई भी किसी भी कदगन आप नहीं लगा सकते कि किसी सर्टेन लेवल ऑफ इंफॉर्मेशन उसके पास होनी चाहिए, उससे ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए। वो सहाफ़ी ही क्या कि जो जिसके पास इंफॉर्मेशन ना हो। जितनी इंफॉर्मेशन होगी, जितनी असर रसूख वाली इंफॉर्मेशन होगी, जितनी जेन्युइन इंफॉर्मेशन होगी, जितनी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन होगी, उतना ही बड़ा सहाफ़ी होगा। नंबर वन। नंबर टू ये है कि बात ये है कि बेसिकली ताने बाने जो है ना वो बहुत जगहों से ना बिगड़े हुए हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। और उसमें ये है कि एक चीज़ जो है ना जो रूलिंग बाइंडिंग होती है, चाहे वो किसी सहाफ़ी के लिए हो, चाहे वो अदलिया के लिए हो, चाहे वो अस्करी क़यादत के लिए हो, चाहे वो जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, जो सियासतदान होते हैं उनके लिए हो, या एग्ज़ेक्टिव जो है आपकी जो भी आपकी जो ब्यूरोक्रेसी है उसके लिए हो, या एक आम अवाम के लिए हो, इन सारों की जो बाइंडिंग फ़ोर्स है ना किसी भी मुल्क की, वो होती है उसका आइन, उसका कॉन्स्टिट्यूशन। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट, इस पाकिस्तान में एक अनफॉर्चुनेट रहा है कि यहाँ पे हमारा जो आइन और कॉन्स्टिट्यूशन है उसके साथ बहुत दफ़ा जो है ना खिलवाड़ का तो एक वर्ड थोड़ा सा रूड हो जाएगा, लेकिन इसके साथ जो है ना वो इंजीनियरिंग, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और ट्वीकिंग और चेंजेस और ये हर क्वार्टर से हुई हैं, ये अदलिया से भी हुई हैं, वहाँ से भी हुई हैं, वहाँ से भी हुई हैं, वहाँ से भी हुई हैं। तो उसकी जो लाइंस डिफाइन करनी थी, वो लाइंस जो है ना बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी जगहों पे क्रॉस की है। इसकी इन्फ्रेंस ये है, मैं लिंक ये कर रहा हूँ कि क्वाइट लाइकवाइज कि अगर जर्नलिस्टिक सोसाइटी या कम्युनिटी सहाफ़ियों को भी सहाफ़त में बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन भी उनको मिल गई है, तो वो कॉन्स्टिट्यूशनली देखा जाए कि यार वो जो उसका एक्सप्रेशन है, या आप उसको मार्केट कर रहे हैं या एक्सपोज कर रहे हैं, तो उसके अंदर रहते हुए आप देख रहे हैं कि ये जो आपके कहीं कोई मुल्क के कोई आइन के अंदर कोई कोर स्ट्रेटेजिक आपके इंटरेस्ट हैं, कहीं वो तो नहीं हर्ट हो रहे। तो इस किस्म की जो सूरत हाल है, तो यहाँ पे इसको मद्देनजर रखना या इसका लिहाज रखना, तो बहुत सारे लोगों ने इसके लिहाज की इसकी लाइंस को क्रॉस किया है। तो हो सकता है शायद सहाफती बरादरी भी कहीं लाइंस क्रॉस कर जाती हो या नहीं क्रॉस करती हो, या दूसरे किसी स्टेक होल्डर को ऐसा महसूस होता हो कि ये लाइन क्रॉस हुई है। तो ये जो क्रॉसिंग ऑफ द रेड लाइन है ना, ये वाला जो एलिमेंट है, ये इस पे एक अच्छी बात जो है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम तो ये कदगने लगती नहीं है, इसलिए है कि जर्नलिस्ट के ऊपर, इवन इमरान खान की हुकूमत में बहुत सारे जर्नलिस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो मजालिम हुए हैं। वो अबसार आलम साहब हैं, हामिद दीर साहब हैं, और एक वो असद तूर साहब हैं। बहुत सारे नाम हैं जिनको मतलब उठाया भी गया है, मारा भी गया है, फायरिंग भी हुई है। लोग कहते हैं कि अभी भी उनकी बुलेट्स हैं उनकी बॉडी में, हामिद दीर साहब की वगैरह वगैरह। मोतीउल्लाह जान साहब हैं, तो इन पे तशद्दुद हुआ है। सारे ये रीसेंट पास के मैं आपको पिछले 2-3 सालों के नाम आपको ले रहा हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि सहाफती बरादरी ने कब लाइन क्रॉस की, किसको लगा कि लाइन क्रॉस हो गई है, और कब उनके खिलाफ एक्शन हो गया, ये जो चीज़ डिफाइन होनी है, ये होनी है जो कि आइन की पासदारी करने वाले जो कंसर्न क्वार्टर्स हैं, जिसमें से लीडिंग क्वार्टर है जो है वो आपकी पार्लियामेंट है। उसके बाद फॉलोड बाय जुडिशरी है, और फिर डेफिनेटली उसको सपोर्ट करने के लिए लॉ एनफोर्समेंट्स हैं, और सारा कुछ मिलके तो उन्होंने इसकी लाइन सेट करनी है।
تو کہنے کا مقصد یہ کہ صحافی پہ کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے، اس کے اوپر انلمیٹڈ اماؤنٹ آف انفارمیشن اس کو ہونی چاہیے، اس کے اظہار کے لیے اور اس کے ایکسپریشن کے لیے وہ بھی جو ڈیفینیشن ہے میں اگر بتا سکا ہوں تو وہ یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ تو اپنے حساب سے اپنا کام کر رہا ہے، لیکن چونکہ وہ لائنز ڈیفائن نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ میری لائن جو ہے وہ یہاں پر جا کے کراس ہو جاتی ہے، کسی اور ادارے کی وہاں پہ جا کے کراس ہو جاتی ہے، کسی اور جگہ کی وہاں پہ جا کے کراس ہو جاتی ہے، تو چونکہ ایک بائنڈنگ فورس ہے، آئین اور کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ اس طریقے سے وہاں پہ اس کو ریگولیٹ نہیں کر پا رہا، سنگولیرٹی نہیں آ رہی ہے۔ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ انکوائری ہو رہی ہے اس وقت کینیا میں اس مرڈر کی، اور پاکستان سے بھی ایک ٹیم وہاں پر پہنچ چکی ہے اور اس تمام تر واقعے کی تفتیشی جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے جو ذمہ داران ہیں، جس طرح سے کینین پولیس کا اسٹیٹمنٹ آیا تھا اس واقعے کے بعد اور پھر 2 ورژن سامنے آئے تھے، اگر کینین پولیس ذمہ دار ٹھہرائی جاتی ہے تمام تر شواہد کی روشنی میں، تمام تر ثبوت ان کے خلاف جاتے ہیں، تو کیا آئین اور قانون کہتا ہے کس طرح کی کارروائی کی جا سکتی ہے؟ حکومت پاکستان کیا مطالبہ کر سکتی ہے ان متعلقہ لوگوں کے خلاف کارروائی کا؟ ایز پر دا لا اٹ گوز وداؤٹ سیئنگ، انویسٹیگیشن جو ہے وہ آپ کو بتاتی ہے کہ انیشیل پریلیمنری انویسٹیگیشن سے آپ کو جو ہے وہ کچھ ڈاٹس کریکٹ ہوں گے، دیٹ شوڈ بی پروڈ فردر، اور اس پہ مطلب آئین اور قانون کے مطابق جو ہے نا، حدود و قیود کے مطابق جو ہے وہ چیزیں جو لکھی ہوئی ہیں تو اٹ شوڈ بی فالوڈ، اور پیپل شوڈ بی کالڈ اپون، اور ان سے جو ہے اسٹیٹمنٹس لی جائیں، ان سے انویسٹیگیٹ کیا جائے، اور ہم اس کو جو ہے نا کسی نہ کسی طریقے سے ایک منطقی انجام پہ پہنچائیں، اور اس کو کلوز ہونا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے کہ ہمارا جو ابھی ایگزسٹنگ لا ہے اور ہماری جو عدلیہ ہے اور ہماری جو یہ انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں، دے آر کیپیبل انف کہ اس کو وہ انرتھ کریں۔ اور اسی کے ساتھ میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں کہ کینیا از اے کائنڈ آف اے کنٹری جہاں پہ لا اینڈ آرڈر اور ہیومن کرائسس کا جو انڈیکس ہے ان کا بھی وہ بتدریج پاکستان سے بھی ایک طریقے سے خراب ہی ہے۔ اور یہ میں بطور کیس اسٹڈی آپ کو بتا رہا ہوں، میرے بیک گراؤنڈ میں اگر آپ شاید دیکھیں تو یہ یونائٹڈ نیشنز کا ایک یہ بھی لگا ہوا ہے، تو I have been part of the United Nations and I served in Kenya as well, though I was in the neighboring country. تو مجھے وہاں کا تھوڑا بہت آئیڈیا ہے کہ یہ جو سینٹرل افریقن اسٹیٹس ہیں ان میں وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی کیا صورتحال ہے، اور گورنمنٹ کی ریٹ کتنی ہے، اور وہاں کی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں وہ کس طریقے سے آپریٹ کر رہی ہیں۔ بلکہ ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ کوٹ کر دینا چاہیے، یہ انویسٹیگیشن کی طرف بات آ رہی ہے کہ جو میں ڈاکومنٹری دیکھ رہا تھا، مجھے BBC کی 2 منٹس کا ایک کلپ تھا جس میں وہ دکھا رہے ہیں کہ آن سائٹ کے اوپر وہ لوگ موجود ہیں BBC کی، اور انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اور وہ اس کو کور اپ کر رہے ہیں۔ تو وہ تو ایک روڈ ہے، کچی سڑک ہے، اور دور دور تک جیسے آپ سمجھ لیجیے کہ میں اس کو اگر کلوز کرنے کی کوشش کروں، جیسے آپ یہاں سپر ہائی وے پہ چلے جائیں اور لیفٹ پہ کہیں مڑ کے نا تو آپ کسی جام شورو یا کسی ڈھابے جی کی طرف آپ بالکل ہی ایسی کچی سڑک پہ چلے جائیں یا ہب والی سائڈ پہ کہ جہاں پہ مطلب 100 کلومیٹر دائیں اور 100 کلومیٹر بائیں نہ کوئی آبادی ہو، نہ کوئی سڑک ہو، نہ کوئی پوچھنے والا ہو۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ ارشد شریف جیسا ون آف دا لیڈنگ جرنلسٹ، اس کو ایسی کیا ریزنز بنے، وہ دیکھ کے آپ دیکھیے گا، ضرور گوگل کیجیے گا، سرچ آؤٹ کیجیے گا، BBC کی 2-2.5 منٹ کی ایک ڈاکومنٹری ہے، وہ ایکچوئل ایکسائٹ کو بتا رہے ہیں۔ تو دور دور تک جو ہے نا مطلب وہ ایک ڈیزرٹڈ سا اور جھاڑیاں اور کچی سی سڑک اور وہ شنگل سا ٹریک ہے، ریتی بجری ٹائپ کا، نہ وہاں کوئی روڈ ہے، نہ کوئی دکانیں ہیں، نہ کوئی آبادی ہے، نہ کوئی شہر ہے، نہ کوئی قصبہ ہے۔ What exactly ارشد شریف along with their accomplices جن کے ساتھ وہ ٹریول کر رہے تھے، وہ کر کیا رہے تھے وہاں پہ، ٹھیک ہے؟ اور ڈیفینیٹلی آئی لیو اٹ ٹو دا انویسٹیگیٹو ایجنسیز کہ وہ اس سے لے کر آئیں، اور اس کے بعد جو ہے اس میں جو انوالوڈ ہیں ان کو ٹیک اپ کیا جائے۔ چلے پھر اگین اسی کی کیس اسٹڈی کے طور پر دوبارہ میں آگے مماثلت پیش کر دیتا ہوں کہ شروع میں فار ایگزامپل محمد بن سلمان نے ڈینائی کیا کہ جی ہمارا وی ہیو گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود دس عدنان خشوگی's مرڈر ان ٹرکی اینڈ سعودی ایمبیسی۔ الٹیمیٹلی جب پریشر بلڈ ہوا اور جب ثبوت آیا، جب آڈیو لیکس آئیں اور جب وہ وٹنسز کے ساتھ آئے امریکن اتھارٹیز کی طرف سے، تو محمد بن سلمان نے اس کو ایکسیپٹ کیا کہ یس وی ور انوالوڈ اور یہ ایک مرڈر ہم سے ہو گیا ہے، بٹ ڈیفینیٹلی دیز انسٹرکشنز ہم نے نہیں دی تھی، MBS نے کہا یہ میری پرسنل انسٹرکشنز نہیں تھی۔ لیکن اس کے باوجود بھی امریکنز نے جو ہے نا وہ الٹیمیٹلی اس پہ فورس کیا کہ نہیں، انسٹرکشنز بھی آپ نے دی تھیں اور یہ مرڈر بھی آپ نے کروایا ہے۔ اینڈ دس پوائنٹ واز ریزڈ ایون کہ ابھی جو بائیڈن صاحب جو 2022 میں ابھی سعودی عرب تشریف لے گئے تھے آئل کی رسد کو بڑھانے کے لیے، تو وہاں بھی انہوں نے پوائنٹ ریز کیا تھا کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہوئی اور آپ نے اس کا مرڈر کیا اور یہ اس طریقے سے ہے۔ تو اگر مرڈر ہے اور اس میں کچھ اسٹیک ہولڈرز انوالوڈ ہیں تو وہ کتنے بھی ہائی ویلیو ہوں، مطلب آئی ایم فار اٹ کہ دے شوڈ بی ایکسپوزڈ، دے شوڈ بی انویسٹیگیٹڈ اینڈ دا فیکٹس اینڈ فگرز شوڈ بی ریویلڈ، اور وہ سامنے آنے چاہیے کہ واٹ ایگزیکٹلی ارشد شریف جیسا لیڈنگ پڑھا لکھا باوقار اور ایک اسٹیبلش اور کریڈیبل اور انفارم جرنلسٹ جو ہے، اس کو ایسی کیا مجبوری ہوئی کہ وہ اس دور دراز علاقے میں جہاں پہ کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن انتہائی خراب ہے
اور ایسی جگہ پہ جا کے چھوٹے سے قصبے کے اندر بیٹھ کے جو ہے نا he was living for past XYZ days. ٹھیک ہے عثمان صاحب، لاسٹ میں ہی بتا دیجئے کہ کیا پیغام دینا چاہیے ان لوگوں کو، ان قوتوں کو، خاص کر کے جو پاکستان دشمن قوتیں ہیں، پاکستان مخالف قوتیں ہیں، اور جو چاہتی ہیں کہ پاکستان کے عوام اپنے سلامتی کے اداروں کے خلاف ہو جائیں تاکہ ان کو پاکستان کے لیے مزید مسائل کھڑے کرنے میں جو ہے وہ آسانی ہو سکے، اور جب عوام ہی اپنے اداروں کے اگینسٹ ہو جائیں گے تو ملک دشمن قوتیں ان کو یقیناً تقویت ملے گی؟ جی، میرا میسج یہ ہے کہ انسٹیبلٹی کو بڑھانے والی جو طاقتیں ہیں، لوکلی، انٹرنیشنلی، ریجنلی، گلوبلی، ود ان آر اون رینکس، ویئر ایور، جو بھی اینٹائی پاکستان، اینٹائی اسٹیبلشمنٹ، اینٹائی گورنمنٹ، جو بھی ایک ڈیلیبریٹلی جو نیگیٹیوٹی پھیلانے والے عناصر ہیں، یہ اپنے منطقی انجام کو پہنچ جائیں گے بہت جلد. اور میں یہ بات وثوق سے بطور ریسرچ ایک انالیٹیکل ڈیٹا بیس کی بیسس پہ آپ سے بات کر رہا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کے خلاف جو فورسز جو آپریٹ کر رہی ہوتی ہیں وہ کچھ فار دا فرسٹ ٹائم نہیں کر رہی. ٹھیک ہے جی. جب سنس آر کریشن ٹل ٹوڈے وی ڈو ہیو آر اینیمیز، وی ڈو ہیو آر فرینڈس، اینڈ اٹ گوز وداؤٹ سیئنگ. اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں ہر ملک کے ساتھ ہوتا ہے. سارے کی سارا ملک، جو ساری دنیا کسی بھی ملک کے ساتھ دوست نہیں ہوتی، اور ساری دنیا کسی ملک کی دشمن نہیں ہوتی. وی ڈو ہیو اینیمیز، وی ڈو ہیو فرینڈ، اینڈ دس از ہیپننگ فار دا پاسٹ 75 ایئرز. جس کے باوجود پاکستان سروائیو کر کے آج یہاں تک پہنچا ہوا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد بھی یہ قائم دائم سروائیو ہی کرے گا، اور یہ ایک پازیٹیو ٹریک پہ چڑھے گا. ایشو یہ ہے کہ اس دفعہ جو نیگیٹو فورسز کا جو عمل دخل ہے وہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے، اس کا امپیکٹ کریٹ ہو رہا ہے. اس امپیکٹ میں ایک ایلیمنٹ کو نہیں بھولے، میرے درمیان میں پہلے بھی شیئر کیا تھا، اس اینڈ پہ آ کے میں دوبارہ اینڈ اس کو مزید ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ جو سوشل میڈیا، آئی ریپیٹ سوشل میڈیا کا ایلیمنٹ، یہ جو سوشل میڈیا کا ایلیمنٹ ہے یہ پچھلے 10 سے 15 سال میں دنیا میں آیا ہے، پوری دنیا میں. اس سے زیادہ پرانا ہے دنیا کے لیے بھی نہیں ہے. یہ ہیش ٹیگ اور یہ ٹویٹر، یہ واٹس ایپ، یہ فیس بک، انسٹاگرام، یہ اسنیک ویڈیو، یہ ٹک ٹاکس، یہ جو انفارمیشن کا اوور لوڈ ہے، اور وہ جو پروپیگنڈس قسم کی انفارمیشن کا اوور لوڈ ہے، بنا کے ایک سائڈ کی پکچر دکھا کے لوگوں کو جو ہے نا برین سے بالکل کو برین واش کر کے ان کو ایک زومبیز میں کنورٹ کرنے کا، یہ فار دا پاسٹ 10 to 15 ایئرز ہوا ہے. اور اس کی 3-4 کی مثالیں میں آپ کو دے دیتا ہوں، جس کو میں لنک کروں گا کہ اس کا فائدہ نہیں ہونا، یہ ان لوگوں کے لیے میسج ہے. اٹ ہیپنڈ ان امیرکا، اور یہ اسٹیبلش فیکٹ ہے جو کہ ٹرمپ کے لیے ہوا، اور رشیا کے جو ہے نا وہ کنائون سے ہوا، اور فیک فیس بک کے جو ہے نا اکاؤنٹس جو ہے نا انہوں نے پروڈیوس کیا ایسا نیریٹو وچ واز پرو ٹرمپ، اینڈ دیٹ بیکم انسٹرومنٹل ان وننگ آف یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے الیکشن میں ایز اے پریزیڈنشیل کیمپین ٹرمپ کا، جب اس نے پہلی دفعہ وکٹری حاصل کی تھی. دس از اے ڈاکومنٹڈ فیکٹ، اپنے ٹائم پہ لوگ جا کے اس کو ریسرچ کر لیں. اینڈ اٹ کوڈ ناٹ بی سسٹینیبل. یہ سسٹینیبل نہیں ہوا. ایک ٹرمپ کے بعد جب یہ چیزیں ایکسپوز ہوئی تو دوسری ٹرمپ صاحب کو نہیں ملی. بہت شکریہ. رضوان احمد ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر ڈیفنس انالسٹ کرنل ریٹائرڈ رضوان احمد سے ہم نے کچھ بات چیت کی پاکستان کے سینئر صحافی ارشد شریف کے قتل کے حوالے سے، جس کا یقیناً تمام تر فائدہ وہ لوگ اٹھا رہے ہیں، وہ قوتیں اٹھا رہی ہیں جو پاکستان کی ہرگز بھی دوست نہیں ہو سکتی ہیں. اور خاص طور پر اس ایسے کڑے وقت میں کوشش یہ ہونی چاہیے پاکستانی عوام کی، پاکستانیوں کی، تمام تر جو اس وقت پاکستان سے باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، جہاں جہاں موجود ہیں، کہ ایسے ایجنڈے کو یا ایسے مذموم مقاصد کو مزید تقویت دینے کے بجائے اس کو جو ہے وہ ڈینائی کیا جائے، اور اپنے قومی سلامتی کے اداروں کے لیے جو تاثر پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو نفرت انگیزی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو ختم کیا جائے تاکہ پاکستان کا وجود سلامت رہے. اور پاکستان کا وجود جب ہی سلامت رہے گا جب ان تمام تر اداروں کے اوپر کسی قسم کے الزامات ثابت نہیں ہوں گے، کسی قسم کی الزام تراشی جو کی جا رہی ہے اس کو غلط قرار دیا جائے گا. اور پاکستان کی عوام پاکستان سے محبت کا ثبوت جب ہی دے سکتے ہیں جب ان اداروں کے ساتھ ان کا اعتماد برقرار رہے. آج کے اس پروگرام کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے ایک اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. پروگرام ٹیم کے ساتھ سمیر نواز کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.